भर से जो बार काउंसिल्स हैं उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर शदीद एतराज़ात उठा दिए हैं और बहुत बड़ा जो एक मुतालबा है, जो डिमांड है उनकी, वो ये है कि ये फौरी तौर पे मुस्ताफ़ी भी हो जाएं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर भी अदम एतमाद का इजहार कर दिया गया है। इसके ऊपर तो आगाज़ में हम बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ हमारे पास मुस्लिम लीग नून के हवाले से बड़ी धुआंधार किस्म की और बड़ी ऐसी अंदर की खबरें मौजूद हैं जो आज मुकाबिल में आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। पहली बात तो ये कि मुस्लिम लीग नून का पार्लिमानी बोर्ड का इजलास हुआ है। कुछ खबरें ऐसी हैं कि तलाल चौधरी साहब बहुत ज्यादा जज्बाती हुए और एक जज्बाती किस्म की तकरीर उन्होंने कर डाली। छोटे मियाँ साहब जो हैं, वो शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वो मुफाहमत की बात कर रहे हैं, एहसानों का बदला चुकाने की बात कर रहे हैं, मगर मरियम बीबी का जो ग्रुप है उसके हवाले से ये इत्तलात है कि शायद उनको दीवार से लगा दिया गया है। ऐसी खबरें कितनी मुसद्दका है ये तो आमिर साहब से हम जानेंगे, मगर इसके साथ साथ असल में जो मसला सबसे बड़ा मुस्लिम लीग नून का होता है या किसी भी सियासी जमात का, वो पंजाब की वजारत आला का होता है। मुस्लिम लीग नून के अंदर जो पंजाब की वजारत आला के हवाले से खबरें आ रही हैं, क्या जो उम्मीदवार है वो नमूदार हो चुका, होने के करीब है, या इसके बारे में सोचा जा रहा है? ये भी आप लोगों के सामने आमिर साहब दिलचस्प मालूमात रखेंगे। और इसके अलावा मरियम नवाज की जो मुखालफत की इत्तलात मौसूल हो रही हैं, ये कितनी मुसद्दका है, ये भी आप लोगों को बताएंगे। इसके अलावा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के हवाले से, यानी उनके साथ कोई इत्तेहाद होना चाहिए, सीट एडजस्टमेंट होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, इसमें दोनों जो साहिबान है, छोटे मियाँ साहब और बड़े मियाँ साहब, इन दोनों के दरमियान हमें जो एक रिफ्ट नजर आ रही है। छोटे मियाँ साहब जो हैं वो इस बात पर तुल गए हैं कि एडजस्टमेंट होनी चाहिए, सीट एडजस्टमेंट होनी चाहिए। ये वो एक पूरी एक डिटेल है। हल्कों की सियासत पे तो बात होगी, मगर जो पंजाब की सियासत है उसके हवाले से बड़ी दिलचस्प मालूमात आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। आमिर साहब, मालूमात पंजाब की होंगी, मगर उससे पहले जो अभी थोड़ी देर पहले जो खबर आई है वो बड़ी हंगामा खेज है। वो इलेक्शन कमीशन के हवाले से है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से है। जो बार काउंसिल है उसने अदम एतमाद का इजहार कर दिया है, और जो सुप्रीम कोर्ट बार है उसने तो कहा कि जी आप मुस्ताफी हो जाए फौरी तौर पे, इलेक्शन 8 फरवरी को, मगर ये मुस्ताफी हूं जी। वो जो कहते हैं ना कि बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। हाँ। तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर शिकायत तो पिछले आप देखें 8-10 माह से चल रहा है। ये पूरा साल हो गया है कि ये सिलसिला शिकायत का। तो वो असल लाडले, लोग कहते थे ये लाडला वो लाडला, असल लाडले जो हैं वो इलेक्शन कमिश्नर साहब हैं। उनकी तवातर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की हुकूमतुल्ली की, उन्होंने सदर की हुकूमतुल्ली की, उन्होंने तवातर से वो ये सारी ही सियासी पार्टियों को उनसे शिकायत है। अब जाके बार काउंसिल्स को, सारी बार काउंसिल एकदम रातों रात ये आ गया। बड़ी अच्छी बात है कि नोटिस लिया गया है, और बड़े सख्त अल्फाज में उनका नोटिस लिया गया है कि इस वक्त जो है पाकिस्तान बार काउंसिल भी है, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल भी है, सिंध बार भी है, पंजाब बार भी है। तो तमाम ही तकरीबन बार काउंसिल के जो मेजर बार काउंसिल्स हैं उन सबको ही ये ख्याल आ गया है कि ये इंसाफ परवर आदमी नहीं है और ये अच्छा सलूक नहीं कर रहे हैं इंसाफ के लिए। तो मगर उसमें जो मुख्तलिफ शिकायत मुख्तलिफ नौइयत की हैं। अच्छा। कुछ ने तो ये कहा है कि जनाब पाकिस्तान बार काउंसिल ने तो कहा जी ये जो है ये ठीक लोग नहीं है, इनका जो है इनके होते हुए मौजूदा इलेक्शन कमिश्नर की मौजूदगी में शफाफ इंतखाब मुमकिन नहीं है, और नई हल्का बंदियाँ जो हैं इंतखाबी अमल की शफाफियत पर सवाल उठा रही हैं। उन्होंने भी लंबा चौड़ा खत लिखा है। सुप्रीम कोर्ट बार जो है वो एक स्टेप आगे चली गई है। उन्होंने कहा जनाब ये इनको घर चला जाना चाहिए इस्तीफा दे के, क्योंकि इनके होते हुए ये बिल्कुल कुछ नहीं हो सकता। और जो शिकायत की गई हैं उसके अंदर है कि ख़ास तौर पे हल्का बंदियों के हवाले से उन्होंने कहा जी ये जेलम में 13 लाख की आबादी पर कौमी असम्बली के 2 हल्के बना दिए हैं। उन्होंने कहा जी फिर हाफजाबाद में 13 लाख की थी तो वहाँ 1 हल्का है, पिंडी की भी शिकायत है, गुजरांवाला की भी शिकायत है, जो काफ़ी मतलब पाकिस्तान की तारीख में किसी इलेक्शन में भी इतनी शिकायत नहीं आई। हल्का पहले भी हल्के तब्दील होते रहे हैं, मगर 1/3 के करीब हल्कों की शिकायत आई हैं और तमाम ही पॉलिटिकल पार्टीज को शिकायत है। तो अदालत ने, सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल उन्होंने कहा जी क्योंकि इलेक्शन करवाना इंपॉर्टेंट है तो उन्होंने इसको भी फिलहाल इग्नोर किया है। मगर ये भी देखें ना, अब आज मैं देख रहा था अदालत की तरफ से आया है कि इलेक्शन के बाद इन हल्कों की अपीलें सुनेंगे। ये क्या तो जब तक तो एक है लॉजिक के इलेक्शन, ये बड़ी अच्छी बात है कि सुप्रीम कोर्ट इस वक्त जो है वो इलेक्शन करवाने पे ऊपर मरकूज हुई है, और बड़ी अच्छी बात है। तो बाकी मगर उसकी वजह से ये जो इन्होंने ब्यूरोक्रेसी का एक करवा लिया, फेड कंप्लाई के जो होना था हो गया, तो ये मिट्टी पाव पॉलिसी जो है आगे बढ़ो, ब्यूरोक्रेसी भी मिट्टी पाव हो गई। हाँ। और ये हल्का बंदियों की शिकायत भी मिट्टी पाव हो गई।
تو یہ کر دیا وہ اس لیے کہ شک یہ کیا جا رہا ہے، یہ پہلے بھی بات کی گئی تھی کہ اگر یہ گھر پہ چلے گئے تو یہ ایک کوشچن ہے، لیگل اینڈ آئینی ایک سوال ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر الیکشن کمیشن چلے جائیں گے، کمشنر صاحب اس وقت ریزائن کر کے چلے جاتے ہیں فار ایگزامپل، تو ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہو جاتا ہے، کیونکہ ان کو لگانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ ان کو پارلیمنٹ ہی لگا سکتی ہے، اور سپریم کورٹ کی غالباً کوئی اس طرح کی رولنگ ہے کہ ان کا جو ایکٹنگ چیف الیکشن کمشنر ہے اس کے بعد الیکشن کمشنر کے اختیارات نہیں ہیں کہ وہ الیکشن کروا سکے. ٹھیک ہے، تو اس لیے ایک یہ مخمصہ ہے. میری اس پہ ناقص رائے یہ ہے کہ جب اتنا کچھ مٹی پاؤ پالیسی میں چلا گیا کہ فیٹ کمپلائی ہو گیا، تو یہ بھی عدالت کے سامنے اگر سچویشن آ گئی، فرض کرے ایسا ہوا جو کہ ہوتا ہوا فی الحال نظر نہیں آ رہا، اگر فرض کرے ایسی سچویشن بھی آئے گی کہ جی اس وجہ سے کہ جی الیکشن کہیں التوا کرنے کی کوشش کی گئی، تو میں رہا سپریم کورٹ نے جس طرح پہلے تشریح کی ہے، کافی سارے اس طرح کے اقدامات کی جو کہ انہوں نے مانے بھی ہیں کہ یہ جائز بھی ہو سکتے ہیں، جس طرح کے حلقہ بندی کے حوالے سے، پر انہوں نے کہا کیونکہ 8 فروری کو الیکشن ضرور کروانا ہے تو پھر اس کے اندر سے ایک ریشلائز کیا گیا. تو شاید اس کا بھی اگر ایسی سچویشن آئے تو اس فیصلے کی بھی جو ہے تشریح ہو سکتی ہے اور ریشلائز کیا جا سکتا ہے. لیکن عامر صاحب یہ بھی تو ہمیں دیکھنا چاہیے، اربوں روپیہ لگا کے یہ الیکشن ہونے جا رہا ہے، اچھی بات ہے الیکشن ہو، الیکشن نہیں، ہمیں صاف اور شفاف الیکشن چاہیے، الیکشن نہیں صرف چاہیے. یہ اس کے اوپر کون غور کرے گا؟ ایسے الیکشن کو کون مانے گا؟ یہ ایگزیکٹلی یہ بارز کی طرف سے بھی جو یہی بات ایک پوائنٹ ہے، انہوں نے کہا جناب ان کے ہونے سے یہ آلریڈی یہ شفاف الیکشن نہیں، الیکشن کروانا ٹھیک نہیں ہے، الیکشن شفاف ہونا بھی بڑا ضروری ہے. تو یہ آلریڈی یہ دبا تو لگ چکا ہوا ہے. اب جو مرضی کر لیں، یہ ہے کہ انڈر دی سرکمسٹانسز جو کچھ بہتر کیا جا سکتا ہے وہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ورنہ آلریڈی جو الزامات لگ چکے ہیں جب ابھی تک ہو چکا ہے. اب دیکھیں یہ سلسلہ چل رہا ہے، کب سے چل رہا ہے کہ جی 90 دن کے پنجاب اور کے پی کے اندر الیکشن نہیں کروائے. کئی دفعہ الیکشن کمیشن نے اپنی پوزیشن بدلی، اس کے اوپر پہلے کہا جی ہمیں یہ ریسورسز دے دے تو ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، اس کے بعد کہا کہ نہیں جناب یہ تو اختیار ہی نہیں ہے صدر کا، یہ تو اختیار ہے ہمارا ہے. تو اب پھر درمیان میں قانون کی بھی تبدیلی ہوگی تو وہ والا ہو گیا، پھر یہاں کا بھی فیڈرل گورنمنٹ کا بھی کئی دفعہ وہ ان کی پوزیشن تبدیل ہوتی رہی. فائنلی جو ہے انہوں نے الیکشن شیڈیول نہیں تھا اناؤنس کیا، وہ تو یہاں پہ گردن میں انگوٹھا رکھ کے سپریم کورٹ نے کہا کہ 12 بجے سے پہلے 1-2 دن ڈیلے ہو جاتے تو پھر یہ بہانہ ہونا تھا کہ دیکھیں جی 2 دن تو ہمیں 54 روز منیمم چاہیے، تو 2 دن ضائع ہو گئے ہیں تو 8 کے تو ہو نہیں سکتے، منیمم 10 کے ہونے ہیں. جب 10 کے ہونے ہیں تو ذرا اور آگے کر لیں، ذرا اور آگے کرنا تھا. پھر یہ بہانہ آ سکتا تھا کہ جی آگے دیکھیں نا اب روزے آ رہے ہیں، رمضان آ رہا ہے تو رمضان کے ساتھ کلیش کرنا تھا، وہ کرکٹ کے ساتھ ملا لینا تھا. سو یہ اندیشے تھے. تو سپریم کورٹ نے میں سمجھتا ہوں بہت صحیح کیا کہ اس وقت سب سے امپورٹنٹ ہے الیکشن کا کروانا. تو وہ کروا لیا. تو مگر یہ ہے کہ اس کے اندر جو الیکشن کمشنر صاحب کا وہ اس سے کیوں نہیں لے رہے ہیں، اور وہ بے دریغ جس طریقے سے کیے جا رہے ہیں، وہ ان کو کوئی کسی کا بھی کوئی پرواہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب الیکشن کرانا تو مقصود ہے. عامر صاحب اس میں جو تمام سیاسی جماعتیں ہیں وہ آگے بڑھ رہی ہیں سوائے پاکستان تحریک انصاف کے. اس کی وجہ یہ کہ انٹر پارٹی الیکشنز کا جو فیصلہ میں محفوظ نہیں کہوں گی، میں کہوں گی فیصلہ دبا کر بیٹھے ہیں، اس کو دبانے کا مقصد کیا ہے؟ بڑی تیزی سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے آگے. میں نے کہا کہ وہ میں بار بار دہراتا ہوں کہ کچھ چیزیں پہلے بھی ہوتی تھی مگر ایک پردے کے ساتھ کی جاتی تھی، ایک فگ لیف رکھا جاتا تھا. ابھی بلیٹنٹلی کیا جاتا ہے کہ جس طرح یہ انہوں نے اس کا کیا ہوا ہے ان کا کہ جناب پہلے انٹرا پارٹی الیکشن، او بھئی 175 پارٹیاں ہیں، ایک ہی پارٹی کے آپ نے فوکس کیا ہوا ہے. انہوں نے چیئرمین، انہوں نے اپنا چیئرمین، اصل مقصد جو تھا وہ عمران خان کو الیکشن نہ لڑنے کے لیے تھا، تو وہ تو چیئرمین نہیں ہے اور موسٹ پروبلی ان کو کنوکشن بھی ہو گئی ہے، وہ الیکشن پروسیس سے تو آؤٹ ہو گئے ہیں. تو ابھی مگر چھوڑا نہیں جا رہا کہ بلے کا نشان اور پتہ نہیں پارٹی کے اوپر بین لگانا ہے. ابھی یہ دیکھیں نا 40 سوال کر دیے گئے، وہ 40 کا جواب اور آج کی جو پروسیڈنگ 4 تھے جو 40 کر دیے. انہوں نے کہا جی بیرسٹر علی ظفر کا جو آج کے ان کا بیان ہے کہ جی ابتدا میں 4 سوالات تھے جو کہ بڑھ کر اب 40 کر دیے گئے ہیں. اور انہوں نے الیکشن کمشنر صاحب کا ایک میں نہیں سمجھتا ہوں کہ مناسب جواب ہے کہ جی ہم نے مناسب سمجھا کہ مزید سوالات سے متعلق آپ کو سنا جائے. انہوں نے کہا جی علی ظفر صاحب کا کہ نون لیگ نے صوبائی الیکشن نہیں کروائے، کیا ان کا آپ نے نوٹس لیا؟ تو انہوں نے کہا جی آپ نے تو چیلنج ہی نہیں کیا ان کو. انہوں نے کہا جی ہمارا تو آپ نے چیلنج کیا ہے، نون لیگ نے نہیں چیلنج کیا تھا، الیکشن کمیشن پارٹی ہے اس کے اندر.
تو انہوں نے یہ سوال یہ علی ظفر کا یہ بیان ہے کہ یہ سوال تحریک انصاف کے لوگوں کا بنتا تھا، الیکشن کمیشن کیوں پوچھ رہی ہے؟ شیڈول پبلک کیوں نہیں کیا؟ یہ اصل مدعا تھا الیکشن کمیشن نے، شیڈول پبلک نہیں کیا۔ مذکا خیز ہیں یہ، 40 میں سے کوئی 2 درجن کے سوال ہیں اس طرح کے جو کہ اسکول کے 8ویں جماعت کے بچے سے کیے جاتے ہیں، مذکا خیز ہیں۔ ایک بہرحال یہ بڑا ایک سنجیدہ معاملہ ہے الیکشن کروانا، الیکشن کمیشن کو اور الیکشن کمیشنر صاحب کو سنجیدہ ہونا چاہیے، نظر بھی آنا چاہیے، اور ایک کوشش ضرور، لیول پلینگ فیلڈ ٹھیک ہے نہیں ہے مگر ایک کوشش نظر آنا چاہیے کہ یہ انصاف کے تقاضے پورے کر رہے ہیں، وہ کوشش بھی نہیں کی جا رہی۔ اب آگے دیکھیں نا، آخری دن اب یہ الیکشن نومینیشن پیپرز فائل ہونے شروع ہو گئے ہیں، اب فارم لینے شروع کر دیے ہیں۔ چلیے اس پہ مزید بات کرتے ہیں۔ ابھی